السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، اس وقت بہت ہی غمناک خبر سامنے آ رہی ہے۔ خبر کا تعلق دارالعلوم زکریہ دیوبند سے ہے۔ جی ہاں ناظرین، دارالعلوم زکریہ دیوبند میں تعلیم حاصل کرنے والے ایک 18 سالہ طالب علم محمد انس ابن جان عالم ظہیر پوری کا ایک روڈ ایکسیڈنٹ میں انتقال ہو گیا ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ موصولہ اطلاعات کے مطابق یہ طالب علم دارالعلوم زکریہ میں تعلیم حاصل کرنے کی غرض سے سفر کر رہا تھا کہ راستے میں ایکسیڈنٹ میں انتقال ہو گیا۔ دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی درجات کو بلند فرمائے، ان کی مغفرت فرمائے اور ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ ناظرین، اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں تاکہ ہماری ویڈیو آپ تک وقت پر پہنچ سکے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔